बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुशियों और रहमतों से नवाजे। आज हम माशरे में कुछ महज़्ज़ब लोगों के आदाब के हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि एक महज़्ज़ब आदमी इस्लाम की टर्मिनोलॉजी में किसको कहा जाता है, जो माशरे के लिए बेहतर हो और जो लोगों के लिए बेहतर हो। तो सूरतुल हुजरात में अल्लाह तबारक व तआला ने जो महज़्ज़ब बंदों की निशानियाँ बताई हैं, उसमें जो पहली निशानी है वो ये निशानी है कि जो इज़्ज़तदार आदमी होता है वो लोगों के ऐब तलाश नहीं करता, वो तजस्सुस नहीं करता, किसी शख्स की कमज़ोरी के पीछे नहीं पड़ना शुरू हो जाता, बल्कि जो मुहज़्ज़ब आदमी होता है वो लोगों की अच्छाइयों को देखता है, लोगों की अब तारीफ़ करता है, लोगों को अप्रिशिएट करता है, लोगों की हौसला अफजाई करता है। मुअज़्ज़ब और गैर मुअज़्ज़ब का जो फ़र्क है बस यही है कि मुअज़्ज़ब आदमी आप उसी को कहें, इज़्ज़तदार आदमी आप उसी को कहें जो आदमी लोगों की इज़्ज़त रखना जानता हो, लोगों के ऐबों पे नज़र न रखता हो बल्कि लोगों की खूबियों पे नज़र रखता हो और लोगों की खामियों पे पर्दा डालने वाला हो, तो वो बंदा माशरे में इज़्ज़तदार आदमी होता है। और दूसरी तरफ जो आदमी हर वक्त किसी की टो में लगा रहता है, किसी की बशरी कमज़ोरियों को खोल कर लोगों के सामने बयान करना चाहता है, मज़े ले लेकर लोगों की बुराइयों को लोगों के सामने बयान करता है, तो ऐसे आदमी के बारे में इस्लाम ये कहता है कि अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स को उस ऐब में ज़रूर मुब्तला करेंगे जिसने अपने किसी मुसलमान भाई को किसी ऐब की वजह से आर दिलाया हो, या जिस शख्स ने किसी मुसलमान का पर्दाफाश किया हो, किसी की राज की बात को दूसरों तक पहुंचा दिया हो। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि जो आदमी किसी की इज़्ज़त को खाक में मिलाएगा उसका मफ़हूम है कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि फिर इसके राजों से मैं पर्दा उठा दूंगा। तो इसलिए जो महज़्ज़ब लोग होते हैं, जो सिविलाइज्ड लोग होते हैं, जो अच्छे शहरी होते हैं, जो अच्छे अखलाक के मालिक होते हैं, वो लोगों के ऐबों पे नज़र नहीं रखते बल्कि लोगों की अच्छाइयों पे नज़र डालते हैं। आप ज़रा देखिए कि दो मक्खियाँ होती हैं, एक गंदी मक्खी होती है और एक शहद की मक्खी होती है। जो गंदी मक्खी होती है वो हर वक्त इंसानी जिस्म में जो जख्म होता है उसके ऊपर जाके बैठती है, गंदगी के ढेर पे बैठती है, जबकि जो शहद की मक्खी होती है वो तलाश करती है फूल और फूल के ऊपर ही जाके बैठती है, कभी भी गंद पे नहीं बैठती। तो इस अच्छे सोबत की वजह से, अच्छाइयों पे बैठने की वजह से अल्लाह ने उसको क्या मकाम दिया कि उससे शहद निकलता है जो इंसानियत के लिए शिफा बन जाता है। शहद की मक्खी की लोग कितनी इज्जत करते हैं, कितनी तकरीम करते हैं, क्यों करते हैं कि वो फूलों पे बैठती है, वो गंद पे नहीं बैठती, वो अच्छाइयों को लेती है और बुराइयों को निकाल देती है। दूसरी मक्खी से लोग क्यों नफरत करते हैं कि वो जरासीम फैलाती है, वो बुरी चीज़ों पे बैठती है, वो गंदगी के ढेर पे बैठती है। इसी तरह जो फ़ायदेमंद इंसान होता है, जो अच्छा इंसान होता है, वो लोगों की खूबियों को हासिल करने की कोशिश करता है। वो मक्खी की तरह जहम पे बैठ के उस जहम पे नमक डालने की कोशिश नहीं करता बल्कि उस नमक को, उस जहम को ख़त्म करने की कोशिश करता है, मरहम पट्टी रखने की बात करता है। और बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जिसने राज रख लिया तो गोया उसने मंजिल पा ली। किसी भी इंसान का जो राज होता है उसको रखना ये एक बहुत बड़ी अमानत होती है। अगर कोई आदमी किसी इंसान के राज को लोगों के सामने बयान करता है तो गोया वो अमानत में खयानत कर रहा है। छोटे बच्चे जिस तरह होते हैं तो उनकी नफ्सियात पे ये बहुत बुरा असर पड़ता है कि छोटे बच्चे, आपने देखा होगा, आप घर में तजर्बा करके देखें कि बिल्कुल जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी भी जो खामियां हैं, अगर किसी दूसरे रिश्तेदार के सामने आप बयान करते हैं, उसके मामू, खाला या फूफी के सामने वालिदैन बच्चे की बुराइयां बयान करते हैं तो बच्चा एक शर्मिंदगी महसूस करता है, वह एहसास से कमतरी में चला जाता है। उसी बच्चे की अगर आप खूबियां बयान करें अपने रिश्तेदारों के सामने, अपने दोस्तों के सामने, अपने मेहमानों के सामने, तो बच्चे की हौसला अफजाई होना शुरू हो जाती है। आप तन्हाई में तो उसकी इस्लाह कर सकते हैं, तन्हाई में उसकी जो कमज़ोरियां हैं उनको इस्लाह करने की कोशिश करें, लेकिन लोगों के सामने उसकी अच्छाइयाँ बयान करनी चाहिए। ये इस्लाम का भी रवैया है, ये मुअज़्ज़ब माशरे का भी रवैया है। और वही लोग कामयाब होते हैं जो हौसला अफजाई करते हैं, लोगों की अच्छाइयों को आगे फैलाने की कोशिश करते हैं। जो बुराइयों की तरफ जाते हैं वो खुद बुराइयों में मुब्तला हो जाते हैं और किसी के टो में रहना। सूरतुल हुजरात में अल्लाह फरमाता है कि तजस्सुस करना
سخت منع کیا گیا ہے کہ کسی انسان کی ٹوہ میں رہنا کہ اس کے اندر کی کوئی خامی نکلے تو میں لوگوں کے سامنے بیان کروں، اس کی کوئی بشری کمزوری میرے سامنے آ جائے تو میں بیان کروں، تو یہ انتہائی گھٹیا کام ہے، یہ برا کام ہے جو لوگوں میں کی ٹوہ میں رہتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ جب میں پھر اس کی ٹوہ میں لگتا ہوں، مفہوم بیان کر رہا ہوں کہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں اس کو ذلیل کر کے دنیا میں چھوڑ دیتا ہوں۔ جو آدمی کسی انسان کو ذلیل کرتا ہے تو پھر اللہ کہتا ہے کہ میں اس کو ذلیل کرتا ہوں، اور دوسری طرف جو عیب داری کرتا ہے، پردہ پوشی کرتا ہے، تو اس کے بارے میں ہمارا اسلام یہ کہتا ہے، ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی ہمیں معلوم ہوا کہ اللہ فرماتا ہے کہ جو کسی مسلمان کے عیب پہ پردہ ڈالے گا تو قیامت کے دن اس کے گناہوں پہ میں پردہ ڈالوں گا، قیامت کے دن میں اس کی عزت افزائی کروں گا۔ تو کتنی بڑی بات ہے، ہم کتنے گناہ کرتے ہیں، صبح سے لے کر شام تک ہم گناہوں میں رہتے ہیں، لیکن وہ ستار العیوب ہے، وہ پردے ڈالنے والا ہے، ہمارے عیبوں پہ پردے ڈالنے والا ہے۔ اگر وہ ہماری برائیوں پہ ہر وقت پردے ڈال رہا ہے تو ہمیں بھی دوسروں کی برائیوں پہ پردہ ڈالنا ہوگا، ہمیں بھی ستاری والی صفت اپنانی چاہیے، ہر وقت ستار بننا چاہیے، لوگوں کے عیبوں سے صرف نظر کرنا چاہیے، خوشبو کی طرف جانا چاہیے، اچھائیوں کی طرف جانا چاہیے، مزے لے لے کر، زبان کے چسکے لگا لگا کر اور وقت گزارنے کے لیے اگر ہم لوگوں کے عیب بیان کرتے ہیں تو پھر معاشرے میں ہم سے برا انسان کوئی نہیں ہے۔ اور اگر ہم اچھائیاں بیان کرتے ہیں، لوگوں کی خوبیاں بیان کرتے ہیں، لوگوں کی خوشبوئیں آگے پھیلاتے ہیں، تو پھر ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم مہذب لوگ ہیں، ہم اچھے لوگ ہیں۔ یہی کرائیٹیریا ہے سوشل لائف کے اندر۔ آپ دیکھ لیں، آپ ہر اس شخص کے ساتھ دوستی کریں، اس کے پاس بیٹھ کر کمفرٹ محسوس کرنا شروع کر دیں کہ جو آدمی لوگوں کی اچھائیاں آپ کے ساتھ ہر وقت بیان کرتا رہے، اور جو آدمی لوگوں کی برائیاں آپ کے سامنے بیان کرے گا، آپ کبھی بھی اس آدمی کے ساتھ دوستی نہ لگائیے، اس کے ساتھ تعلق نہ بنائیے، کیونکہ اگر وہ لوگوں کی برائیاں آپ کے سامنے کر رہا ہے تو آپ کے اندر بھی تو خامیاں ہوں گی۔ خامیاں تو ہر انسان کے اندر ہوتی ہے، وہ لوگوں کی خامیاں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہے، جب آپ اٹھ کے چلے جائیں گے وہ کوئی اور آدمی اس کے سامنے آئے گا تو وہ آپ کی برائیاں اس کے سامنے کرے گا، کیونکہ اس کی عادت ہوتی ہے، وہ عادت نہیں چھوڑ سکتا، وہ لوگوں کی برائیاں ہی بیان کرتا رہتا ہے۔ اس لیے اپنے بچوں کو یہ عادت ڈالنی چاہیے، چھوٹی عمر سے بچے چغلی نہ کھائیں، لوگوں کے عیب بیان نہ کریں، بلکہ اچھی باتیں لوگوں کے بیان کرنا شروع کر دیں۔ اگر چھوٹی عمر سے ہم بچوں کو اچھائی بیان کرنے کی طرف لگا دیں گے، عیبوں پہ پردہ پوشی کرنے کی ان کو صفت ان کے اندر اڈاپٹ کر دیں گے، تو وہ معاشرے کے لیے کارآمد انسان بن جائیں گے، وہ قوم کے لیے کارآمد انسان بن جائیں گے۔ افسوس کے ساتھ ہی کہنا پڑتا ہے کہ ہمارا میڈیا دن رات اتنے تجسس میں کہ لوگوں کی نجی زندگیاں، جو ذاتی معاملات ہیں، ان کو بھی کریت کر لوگوں کے سامنے لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ معلوم نہیں کہ کیا انہوں نے قرآن مجید کا مطالعہ نہیں کیا، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی نگاہوں کے سامنے سے نہیں گزری، مہذب معاشرے کے اوصاف ان کو نہیں معلوم کہ لوگوں کی جو پرسنل لائف ہے، نجی لائف ہے، اس کو یہ میڈیا کے سامنے لاتے ہیں اور بڑے چہک کر بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ خدا را ایسا نہ کیجئے۔ آپ لوگوں کے عیب بیان کریں گے تو جب آپ کے عیب قیامت کے دن کھلیں گے تو پھر آپ پوری انسانیت کے سامنے ذلیل و خوار ہو کے رہ جائیں گے۔ آپ کوشش کریں کہ آپ کے جو قومی لیڈران ہیں، انٹرنیشنل لیڈران ہیں، جو مذہبی زعماء ہیں، کسی بھی شخصیت میں جو عزت دار لوگ ہیں، جو معاشرے کی کریم ہیں، آپ ان کے ساتھ اختلاف رائے کریں، اصولوں پہ اختلاف کریں، نظریات پہ اختلاف کریں۔ اختلاف کرنا آپ کا حق ہے، ٹھوس دلیل کے ساتھ ہر آدمی کے ساتھ اختلاف کیا جا سکتا ہے، اور اختلاف کرنا آپ کا فنڈامنٹل رائٹس میں آتا ہے، اس سے کوئی آدمی نہیں روک سکتا۔ لیکن اپنے نظریاتی اختلافات، سیاسی اختلافات، مذہبی اختلافات کو کسی کی نجی لائف میں لے کے جانا، کسی کی ذاتی زندگی کو اچھالنا، کسی کی بیوی بچوں کی جو پرسنل لائف ہے اس کو ڈسٹرب کرنا اور لوگوں کے سامنے بیان کرنا، یہ انتہائی مذموم اور کبھی فعل ہے۔ اس سے ہر حال میں بچنا چاہیے۔ اگر ہم اس سے بچ گئے تو ہم معاشرے کو جنت نظیر معاشرہ بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور اگر اس سے نہ بچے، ہم لوگوں کے عیبوں پہ نظر رکھتے گئے تو پھر ہمارے عیب بھی کبھی چھپ نہیں سکیں گے، ہمارے عیب مزید واضح ہوتے جائیں گے۔ اس لیے آئیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں یا اللہ تو ہمارے ساتھ بھی ستاری والا معاملہ فرما، ہمارے عیبوں پہ بھی پردہ پوشی ڈال دے، اور ہمارے ذات میں اور ہماری جو فطرت ہے اور ہماری جو نیچر ہے اس میں بھی ستاری والا معاملہ، پردہ پوشی والا معاملہ ہمارے اوپر غالب فرما، کہ ہم لوگوں کی برائیوں پہ پردہ ڈالیں اور ان کی اچھائیوں کو اجاگر کریں۔
اللہ ہمارے معاشرے کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔